अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो अहम न्यूज़ हैं जो आज के व्लॉग के अंदर आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। एक तो यह है कि तरीके इंसाफ के ऊपर घरेलू खातून ने अब कब्जा कर लिया है, और सिर्फ कब्जा ही नहीं किया है बल्कि आगे के लाए अमल भी तय कर लिया है और कौम के बच्चों को कुर्बानी देने के लिए कॉल दे दी गई है कि आपने और मैंने मिलके जो है वो पंजाब के ऊपर एहतजाज करना है, चढ़ाई करनी है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो घरेलू खातून थी, जो बड़ी मजहबी खातून थी, जो बड़ी मुस्बत किस्म के तवीज़ात और जादू किया करती थी, अब वो करने जा रही हैं पंजाब के ऊपर चढ़ाई। तो इसके हवाले से अब ये जो नया कार्ड खेला जा रहा है, ये कितना जो है वो तरीके इंसाफ के लिए फायदेमंद होगा, इसके ऊपर आज के व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे। दूसरी खबर, क्या बिलावल भुट्टो ने गवर्नमेंट के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। अब बिलावल भुट्टो को जो लग रहा है कि वीपीएन की जो बंदिश हुई है पाकिस्तान के अंदर, इसके ऊपर भी गवर्नमेंट को उनके साथ जो मशवरा करना चाहिए था, इनसे इजाजत लेनी चाहिए थी। ये क्या मामला है, ये भी आज के व्लॉग के अंदर शामिल है। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो काइंडली लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, पहले बात कर लेते हैं बुशरा बीबी के हवाले से, जो रिसेंटली रिहा हुई और जिनकी रिहाई के हवाले से पूरी कौम जानती है कि उनको कैसे डील के तहत जो वो रिहा किया गया। लेकिन हमने आपको पहले भी बताया था, बुशरा बेगम बाहर आएंगी तो एक नई लड़ाई, एक नई जंग शुरू हो जाएगी, और वो जंग होगी कि पार्टी के ऊपर अब जो है वो कब्जा कौन करेगा, इख्तिदार जो है वो कौन करेगा। तो अब मामला वही चीज हमारे सामने आ गई है। पार्टी दो हिस्सों के अंदर जो वो तकसीम हो गई है, और ये तकसीम अल्फाजी नहीं है, बुनियादी तौर पर ग्राउंड के अंदर ये रियलिटी मौजूद है, ये तकसीम हो गई है। गुज़िश्ता रोज आपको भी पता है, बुशरा बीबी ने पार्टी के जितनी भी तंजीमें थी उन सबको कॉल दी थी, उन सबको जो है वो आगाह किया था कि आपने ये काम करना है। सबको जिम्मेदारियां जो वो दी गई थी, सबको कॉल जो वो 24 नवंबर के हवाले से दी गई थी। और आज बुशरा बेगम ने पेशावर के अंदर बैठे हुए, पेशावर के अंदर तरीके इंसाफ की जो पार्टी के रहनुमाई, जो क़यादत है, उनको मुलाकात के लिए तलब कर ली है। अगर नहीं बुलाया तो इमरान खान साहब की जो सगी बहन है अलीमा खान साहिबा, उनको इस मुलाकात के अंदर नहीं बुलाया, इस मीटिंग के अंदर नहीं बुलाया गया। सिर्फ बात अलीमा खान तक ही नहीं है, अलीमा खान से भी दो कदम आगे की बात हो गई है कि अब जो अलीमा खान के साथ जो लोग उठते बैठते पार्टी की जो क़यादत है, उसको भी इस मीटिंग के अंदर तलब नहीं किया गया। अतः कि जो तरीके इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है, वो भी बुशरा बेगम की आंखों के अंदर जब वो अटक रही है, और उसको भी मदऊ नहीं किया गया। यानी कि बुशरा बेगम ने अपनी मर्जी के जो लोग थे, जिनको वो डील कर सकती हैं, अब उन्हीं को उन्होंने इस मीटिंग के अंदर दावत दी है। और अब बुशरा बेगम जो कि घरेलू खातून थी, जिसके वाले से इमरान साहब कहते थे कि वो बड़ी मुस्बत किस्म के तावीज़ात करती हैं, वो जो जादू टोना है वो भी मनफी नहीं है, नेगेटिव नहीं है, वो भी मुस्बत अंदाज के अंदर अब चलाएंगे। और इस तमाम चीजों को इस्तेमाल करते हुए अब वो पंजाब के ऊपर चढ़ाई करने जा रही हैं, वफाक के ऊपर चढ़ाई करने जा रही हैं, ऐसी हालत के अंदर कि उनके अपने बेटे अपने घरों के अंदर हैं, अपनी अपनी मैरिड लाइफ जो है वो एंजॉय कर रहे हैं। और कौम के बच्चों को ये पैगाम दिया जा रहा है बुशरा बेगम की जन्म से भी और इमरान खान की जन्म से भी। अब इमरान साहब का वो ट्विटर हैंडलर आप देख लें, उसके अंदर कभी तो किसानों को बुलाया जा रहा होता है, कभी जो वो तलबा को बुलाया जा रहा होता है, कभी वोमेन से वो खिताब कर रहे होते हैं, कभी वो जो है वो दीगर लोगों से, आम आवाम से, कभी मजदूरों से, कभी सिविल सोसाइटी से, कभी वकला से, वो सबसे बारी बारी जो वो खिताब कर रहे हैं कि आपने जरूर निकलना है, कौम के बच्चों ने जरूर निकलना है। मेरे कासिम और सुलेमान तो अमेरिका के अंदर बैठे हैं, टेरियन भी वहां पे जो वो बैठी हुई है, लंदन के अंदर बैठी हुई है, तो वो महफूज हैं, वो वहां पे महफूज हैं। कौम के बच्चों ने सड़कों के ऊपर जरूर निकलना है। निकलना किसके लिए? अपने हक के लिए। और जो सबसे मेन चीज रखी हुई है तरीके इंसाफ में, वो ये है कि हमने इमरान खान को रिलीज करवाना है। अब इमरान खान को रिलीज करवाने से अवाम का कौन सा हक जो है वो वापस आ जाएगा? अब टेक्निकली ग्राउंड्स के ऊपर अब बुशरा बेगम ने ये डिवीजन तो पैदा कर दी है, जो पहले से थी वो अब सामने आ गई है खुल के। लग ही यही रहा था कि पहले से भी अलीमा खान और बुशरा बेगम की आपस में टसल चल रही है। अलीमा खान साहबा जो चाहती थी, वो चाहती थी कि उनके भाई की पार्टी है उसके ऊपर रूल ओवर वो करे, और ये देखा जा रहा था कि कब जो वो हमारे हाथों के अंदर पार्टी लगेगी। दोनों रिश्ते, एक तो खून का रिश्ता है, दूसरी उनकी अहलियां हैं। लेकिन मामला ये है, किसी को इमरान खान के बाहर निकलने की नहीं पड़ी है, सबको अगर पड़ी है तो वो ये है कि अब पार्टी को कौन रूल करेगा, पार्टी के ऊपर जो वो हुक्म किसका चलेगा। तो अब डेफिनेटली दो हिस्सों के अंदर पार्टी तकसीम हो गई है, और एक हिस्सा वो है जो इस काल को ही नहीं लेना चाहता। अब तरीके साहब के लोग जो वो मिल के जा रहे हैं, जाके
عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کریں, ملاقات کے اندر ان کو سمجھائیں یہ آپ کو کس نے, پاگل نے جو وہ یہ پٹی پڑھا دی کہ آپ یہ کال دیں گے لوگ لاکھوں سڑکوں کے اوپر نکلیں گے. کوئی نہیں نکلے گا, کوئی سڑکوں کے اوپر نہیں نکلے گا. آپ کی بچے نہیں نکل رہے, بشرا بیگم ہے ان کے بچے نہیں نکل رہے, بشرا بیگم نہیں نکل رہی, تو ایسے سینیریو کے اندر کون پاگل ہے جو اپنی اولاد کو جو وہ ایسے بھیج دے گا؟ اتنی کڑاکے کی سردی ہے. دوسری جناب آپ نے دھمکیاں دے رکھی ہیں کہ ہم نے تو اینٹ سے اینٹ بجا دینی ہے, ہم نے تو واپس ہی نہیں جانا, ہم نے تو سروں کے اوپر کفن باندھنا ہے. عمران خان کے میسج کے مطابق علی مین گنڈا پور نے تو یہ اعلان کر دیا, لیکن آگے کیا ہوگا؟ آگے پھر سوٹے چلیں گے, آگے پھر وہ پولیس کی شیلنگ ہوگی, ڈنڈے چلیں گے, جیل ہوگی, نئے کیسز بنیں گے. تو تحریک انصاف کی جو قیادت ہے, وہ جو مرکزی قیادت ہے, وہ عمران خان کی اس پیغام سے, عمران خان کی سوچ سے اپنے آپ کو دور رکھ رہی ہے. انہوں نے اپنا جو فیوچر ہے اس کو جو ہے وہ اندھیرے کے اندر نہیں دھکیلنا. لیکن دوسری جانب گورنمنٹ کے لیے بھی مسائل ہیں. ایک طرف سے عمران خان صاحب نکل رہے ہیں, دوسری جانب سے آپ تو بلاول بھٹو نے نئی گھنٹیاں جو وہ کھڑکا دی ہیں, نئی ٹلیاں گویا کھڑکا دی ہیں. بلاول بھٹو کو اچانک سے پتہ نہیں کون سا دورہ پڑا ہے. بلاول بھٹو نے پہلے 26ویں آئینی ترمیم کی, اور سب سے اہم جو چیز تھی وہ بلاول بھٹو نے پیش کی تھی کہ اب ایک آئینی عدالت الگ سے ہونی چاہیے. پھر وہ آئینی عدالت نہیں بنی, آئینی بینچ بن گیا. لیکن بلاول بھٹو تب نہیں بولے. اب بلاول بھٹو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو یہ وی پی این گورنمنٹ نے بند کر رکھا ہے, شہباز گورنمنٹ نے, تو اس کے اوپر ہم سے مشاورت نہیں کی گئی. ہم سے تو بہتر ٹیکنالوجی کوئی نہیں جانتا, گورنمنٹ کے اندر کوئی بیٹھا ہی نہیں ہے جو ٹیکنالوجی کی جانتا ہوتا. اگر ہم سے مشاورت کرتے تو ہم ان کو ایسا مشورہ دیتے کہ پاکستان جو ہے وہ ٹیکنالوجی کی دور کے اندر آگے پہنچ جاتا. وہ بڑی عجیب قسم کی گفتگو ہو رہی ہے. پھر بلاول بھٹو صاحب یہ کہتے ہیں, وہ عمران خان سے گویا میرے خیال میں مقابلہ کر رہے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں جی ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد اور بیٹی کو میں بھی جانتا ہوں, میرے بھی ان سے کہیں کہیں تعلق ہے. او بھائی اس کے اندر کون سی لاجک ہے اگر ان کے ساتھ آپ کے تعلق ہے؟ آپ کا اپنا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ ہے, آپ نے کہ ان کے ساتھ اگر کوئی الیک سلیک ہے تو اس کے اندر گورنمنٹ کا کیا عمل دخل ہے؟ پھر بلاول بھٹو صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں 26ویں آئینی ترمیم کے اندر مشغول تھا, پیچھے سے گورنمنٹ نے پھٹے چک دیتے, گورنمنٹ نے جو وہ قانون سازی کر دی. پہلے یہی بلاول بھٹو تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب, بلاول بھٹو جو گورنمنٹ کے نمائندے, وہ سب یہ کہتے تھے کنسنسس کے ساتھ ہم تمام چیزیں جو وہ طے کر رہے ہیں. کوئی ایسی چیز نہیں آتا کہ تحریک انصاف کو بھی آن بورڈ لیا گیا. تحریک انصاف بھی یہ 26ویں آئینی جو ترمیم ہوئی ہے اس کے اندر جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑی تھی. صرف اتنا ہے کہ انہوں نے اس کے حق کے اندر ووٹنگ نہیں دی. اس ترمیم کے اندر انہوں نے اپنا جو ہے وہ حصہ ضرور ڈالا ہے. انہوں نے کہا یہ چیزیں نکالنی چاہیے, یہ نہیں ہونی چاہیے, تو اس کے مطابق آگے گورنمنٹ چلیے پوری کنسنسس کے ساتھ. اب یہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر یا ایوان کے اندر وہاں پہ جو بل آتا ہے وہ پہلے آتا ہے اور بعد میں ہمیں کاپی دی جاتی ہے. کوئی ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی جاتی, بس ٹھپے لگوائے جاتے ہیں, ہم سے خالی ووٹ جو ہے وہ بٹورے جاتے ہیں. تو ایسے گورنمنٹ نہیں چل سکتی. اتحادیوں کے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ وعدے جو ہے وہ پورے نہیں ہو رہے. تو اس کے اوپر بلاول بھٹو صاحب کافی تپے ہوئے ہیں, اور ان کے تپنے کی وجہ بھی کوئی اتنی وہ اس طریقے کی نہیں ہے کہ گورنمنٹ سے وہ ابھی الگ ہو جائیں گے, گورنمنٹ کو کوئی دھمکی دیں گے, ایسا نہیں ہے. یہ جو فیری کول ہے نا جس نے ان دونوں کو چپکایا ہوا ہے, اتحادی گورنمنٹ بنائی ہوئی ہے, وہ ان کو الگ نہیں ہونے دیں گے. اب یہ بلاول بھٹو کیوں کہہ رہے ہیں یہ گورنمنٹ کو تڑیاں لگانا, جب اتحادی گورنمنٹ تو آپ کو پتا ہے بڑی کمزور گورنمنٹ ہوتی ہے اتحادی گورنمنٹ, اس کا ایک مشکل چیز ہی یہی ہوتی ہے کہ اتحادی جو وہ بار بار بلیک میل کرتے ہیں. تو اب بلاول بھٹو کے کچھ کام ہیں, کچھ وہ پروجیکٹس جاتے ہیں جو انہوں نے کراچی کے اندر لانچ کرنے, سندھ کے اندر لانچ کرنے. اب جا کے بلاول بھٹو کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ میں جو وہ جوڈیشل کمیشن کا رکن نہیں بنا. اس وقت انہوں نے خود اپنا نام نکال دیا تھا احتجاجاً کہ میں اس کے اندر شامل نہیں ہوں گا. اپنا بندہ ڈال کے میرے خیال میں فاروق ایچ نائک جو ان کو ڈالا گیا تھا تو خود سائیڈ پہ ہو گئے تھے. تو اب ان کو سمجھ آ رہی ہے کہ دئی جو سندھ ہے اس سے بھی ایک جو وہ جج ہونا چاہیے تھا اس کے اندر, وہ بھی اس کے اندر ایک جج جو ہے وہ ہونا چاہیے تھا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ تھوڑا سا گورنمنٹ کے اوپر پریشر ڈالا جائے, ورنہ اگر ان کو پہلے تکلیف تھی یہ آئینی ترمیم کے وقت بھی بات کر سکتے تھے. اب یہ کون سی بڑی بات آگے کہ آپ وی پی این بند کر رہے ہیں اور آپ نے ہم سے مشورہ نہیں کیا, یہ بھی بلا کوئی چیز ہے کہ آپ اس کے اوپر مشورہ کریں. تو یہ کوئی لاجک والی چیزیں نہیں ہیں. یہ جو رونا پیٹنا ہے یہ کچھ چیزیں انہوں نے منظور کروانی ہیں. اور پہلے بھی بلاول بھٹو نے ایک بار ایسی سیاپا ڈالا تھا جب وہ سیلاب متاثرین کے پیسے کوئی تھے وہ انہوں نے واگزار کروانے تھے, وہ فیڈریشن سے جو وہ لینے تھے جو باقی پڑے ہوئے تھے تو وہ انہوں نے لے لیے تھے بیانات دے کے. اب بھی یہی ہے کہ کچھ بیانات دیے جائیں گے, وگرنہ اگر آپ کا کوئی پرسنل ایشو ہے تو میڈیا کے اوپر ایسے جو وہ کھلے ڈھلے الفاظ کے اندر جو وہ نہیں کیا جاتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میڈیا کے اوپر جب آپ ایسی بات کریں گے تو گورنمنٹ آپ کو بہاؤ دے گی, آپ کو کال کرے گی, آپ کو بولے گی آپ کو کیا پرابلم ہے.
اس کے اندر آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد اور اس کی بیٹی کے تعلق جو وہ نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ اگر آپ کے جینوئن کوئی پرابلم ہے تو آپ گورنمنٹ کا حصہ ہیں, آپ گورنمنٹ سے بات کر سکتے ہیں, وہاں پہ بیٹھ کے چیزوں کو ریزالو کر سکتے ہیں. گورنمنٹ کی آلریڈی کمیٹی بنی ہوئی ہے, تو ان تمام چیزوں کے اندر آپ کر سکتے ہیں. لیکن معاملہ یہ ہے, مدعا یہ ہے کہ بلاول بھٹو کچھ پروجیکٹس جو چاہتے ہیں, اب وہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا پریشر بلڈ کریں. اب ادھر سے تحریک انصاف نکل رہی ہے, ادھر سے ان کا خوف ہے, تو گورنمنٹ ہمارے ساتھ نہیں بگاڑے گی. اور آپ کو جنورلی بتاؤں کہ پیپلز پارٹی ابھی گورنمنٹ سے جدا ہونے کی یا پھر گورنمنٹ کے خلاف چلنے کی پوزیشن کے اندر نہیں ہے. جنہوں نے ان کو جوڑا ہوا ہے, جنہوں نے ان کو بٹھایا ہوا ہے, وہ بلاول بھٹو کو کہیں نہیں جانے دیں گے. یہ صرف ایک تڑی, الفاظی تڑی ہے. کچھ دن گزر جائیں گے تو پھر یہی کہیں گے جی گورنمنٹ اور ہم جو ہے وہ سیم پیج کے اوپر ہیں. صرف دیر اس بات کی ہے, تھوڑا سا گورنمنٹ منہ لگائے, تھوڑی سی ویلیوز دے. آپ کہہ دیں کہ ہمیں پارلیمنٹ کے اندر عزت نہیں دی جا رہی. آپ جب بلیک میل کریں گے, بلیک میل کر کے گورنمنٹ کو گھٹنوں کے اوپر گرنے کے اوپر مجبور کریں گے, تو پھر آپ کو کون عزت دے گا؟ عزت ڈنڈے سے نہیں آتی ہے. عزت اس لیے آتی ہے کہ آپ گورنمنٹ کے لیے جو وہ آسانیاں پیدا کریں, آپ ان کو سمجھیں, گورنمنٹ آپ کو سمجھے, تب جا کے عزت ملتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ ڈنڈے کے زور کے اوپر یا پھر بلیک میل کر کے گورنمنٹ سے جو وہ کام نکلوائیں اور پھر آپ چاہیں کہ آپ کو پارلیمنٹ کے اندر عزت دی جائے. ایسا ممکن نہیں ہے.